खुदावंद यसु मसीह के अजीम जलाली और मुकद्दस नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज क्रिसमस का डे है और पूरी दुनिया में क्रिसमस को सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो मैं ईमान रखता हूँ कि आप इस दिन को बड़े जोशो खरोश से सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो मेरी तरफ से तो जो गेस्ट आज मौजूद हैं, मैं तारफ़ करवाने से पहले उनकी तरफ से आपको ये कहना चाहता हूँ, विश यू हैप्पी क्रिसमस। तो नाजरीन, आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, मैं बताना चाहता हूँ खुदा के खादिम प्रोफेसर सुशील अलेक्जेंडर साहब, जिनका ताल्लुक़ मुल्क पाकिस्तान से है और मुल्क पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में खुदा ने अपने खादिम को बड़े जलाल के लिए और बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल किया है। और खुदा अपने खादिम को नबूवती कलाम भी देता है, अलमियत का कलाम भी। बेशुमार लोगों ने उनकी खिदमत के वसीले से बरकत पाई, शिफा पाई, और वो सारा जलाल खुदा के बेटे यसु मसीह को देते हैं। तो आज इस क्रिसमस के मौका पर मैंने खुदा के खादिम को प्रोफेसर सुशील अलेक्जेंडर को मदऊ किया है ताकि क्रिसमस के ताल्लुक़ से खूबसूरत बातें, सच्चाइयाँ आप तक पहुँचाएँ। मैं ईमान रखता हूँ जब खुदा का खादिम बातचीत करता है क्रिसमस के ताल्लुक़ से, यकीनन आप बरकत पाएंगे। इससे पहले कि हम क्रिसमस के ताल्लुक़ से बातचीत करें, डिस्कस करें, मैं अपने गेस्ट को इस खूबसूरत शो में वेलकम करता हूँ। वेलकम प्रोफेसर साहब। थैंक यू वेरी मच पास्टर ज़बलून, इट्स ए प्रिविलेज टू बी विद यू। और मुझे बहुत खुशी हुई है आज के मुबारक दिन में जब हम अपने लोगों से, खुदा के मुक़द्दसों से और दुनिया के तमाम लोगों से हम ख़िताब करेंगे और बताएंगे, गुफ्तगू करके उन्हें कि किस तरीके से हमें क्रिसमस को मनाना चाहिए। आमीन। तो प्रोफेसर साहब, आपने ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बड़ा काम किया है, मैं आपकी खिदमत से भी वाकिफ़ हूँ। बड़े बड़े प्रोग्राम, सेमिनार्स, क्रूसेड पर आपने मुनादी की। खुदा अपने जलाल के लिए आपको इस्तेमाल करता रहा। ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, आप दुनिया के कई ममालिक के अंदर आपने विज़िट किया, अंजील की खिदमत की। तो ये क्रिसमस का मौका है, तो मैं चाहता हूँ कि हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये क्रिसमस पाकिस्तान में किस तरह इसको सेलिब्रेट किया जाता है और दुनिया के दूसरे ममालिक में इसको किस तरह सेलिब्रेट किया जाता है। आप क्या कहेंगे नाज़रीन को? पास्टर ज़बलून, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपने जो क्वेश्चन किया। इट्स वेरी वेरी नीडफुल टू अंडरस्टैंड कि तमाम दुनिया में क्रिसमस या पाकिस्तान में मनाया जाता है और किस तरीके से मनाया जाता है। तो मेरे हिसाब से वेरी शॉर्टली मैं बता दूं, मेरा जो एनालिसिस है या तज्ज़िया है बाइबल मुक़द्दस का और दुनिया में तजर्बात के साथ बेशुमार मुल्कों में और पाकिस्तान में, उसको मैं 3 हिस्सों में डिवाइड करता हूं। पहला हिस्सा है जिसको मैं कहता हूं बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक क्रिसमस मनाया जाना, यानी उसको मैं रूहानी क्रिसमस का नाम भी देता हूं और उसको मैं बिब्लिकल क्रिसमस का नाम भी देता हूं। कोई भी नाम दिया जा सकता है, लेकिन बाइबल के मुताबिक क्रिसमस को मनाना। दूसरा हिस्सा है रिलीजियसली, रवायती तौर पर रवायात और ट्रेडिशंस और रसूमात से भरा हुआ क्रिसमस मनाना। और तीसरा जो है वो आपको शायद बाइबल में नहीं मिलेगा, लेकिन ये है ज़हर जो मैं बात करने लगा, मैं उसको साबित कर दूंगा 2 मिनट के अंदर कि शैतानी क्रिसमस। आप कहेंगे शैतानी क्रिसमस क्या होता है? अब मैं आपको बताता हूँ कि ये हमने यूरोप से लिया। और पहला जो क्रिसमस है वो ये है, वेरी शॉर्टली इन 1 मिनट, बाइबल में जब खुदा यसु मसीह की पैदाइश हुई, तो जो कुछ आजकल हम सब कुछ करते हैं उसके साथ शायद 10% भी उसका तल्लक नहीं होता। क्योंकि पहला काम जो हम मुश्किल करते हैं तमाम दुनिया के अंदर, हम जिसका बर्थडे मना रहे हैं उसको मिस कर देते हैं बीच में से। और फिर क्रिसमस के मौका पर रूहुल कुद्स, खुदाए सलूस जो वाहिद खुदा है, 3 पर्सन्स में मैनिफेस्ट, खुदा ने मोहब्बत रखी, उसको गायब कर देते हैं। और उसके बाद हम बेटे को जो पैदा हुआ, जिसके तल्लक से जो मुजस्सम हुआ बातें हो रही हैं, उसको गायब कर देते हैं। और हमारी बातें सारी जो हैं वो उसके इर्द गिर्द बाकी लोगों के गिर्द घूमती हैं या दुनिया की रस्मात और चीज़ों के तल्लक घूमती हैं। तो इसलिए जो बिब्लिकल के उसमें रूहुल कुद्स, बाप बेटा रूहुल कुद्स उनका सेंटर है, खुदा है। और किसी भी क्रिसमस मैसेज में अगर ये तीनों में से हैं तो फिर वो क्रिसमस मैसेज नहीं है, वो बिब्लिकल क्रिसमस मैसेज नहीं है। दूसरी बात, जो लोग हैं वो रसूमात में इतना ज़्यादा खो गए हैं। 2000 सालों में क्रिश्चियनिटी में इतनी ज़्यादा रवायात और रसूमात डाल दी गई हैं, उनको चाहे आप मज़हब का नाम दें, चाहे उसके अपने रूहानी तर्जमे बने, जी क्रिसमस ट्री का ये मतलब था, उसके नीचे यीशु पैदा, उसके गीत भी बने हुए हैं, लेकिन इसका बाइबल के साथ कोई तल्लक नहीं है। जो रूहानी, ये मजहबी क्रिसमस है कि आप ये सारी चीज़ें लगाते हैं
میں ان کے خلاف نہیں ہوں کہ ریلیجسلی جب ہم خدا میں خوش ہیں, خدا کے جلال سے روح سے مامور ہوتے ہیں, تو اگر ہم اچھے کپڑے پہنتے ہیں, اچھا کھانا کھاتے ہیں, یا کوئی ڈیکوریشن بنا لیتے ہیں, یا کسی سمبل کو ایسا لگا لیتے ہیں, لیکن سمبل نے اتنا زیادہ پوری دنیا کے اندر کور کر لیا ہے کہ جو اصلی یسوع ہے, اب تو انہوں نے کرسمس کا نام ہٹا کے اس کی جگہ تاکہ کرائسٹ کا نام مٹ جائے تو ہیپی ہالیڈے کر دیا باہر کے ملکوں میں, تمام ملکوں میں کر رہے ہیں کرسچن ملکوں سے, تاکہ مسیح کا نام ہٹا دیا جائے. مسیح کا نام کرسمس میں ابھی ہو کے آیا, میں جا کے میں نے ٹرکی میں تھا, میں حیران ہو گیا کہ ٹرکی کے بڑے بڑے کرسمس ٹری لگے ہوئے ہیں, لیکن اس میں ہیپی ہالیڈے لکھا ہے, ہیپی اس کو کہتے ہیں یہ سیزن ٹری ہے, اس کا کرائسٹ کو اس میں سے نکالنا ہے. اور اب سارے کی ساری دنیا میں جو سیکولر مسیح ہیں, جو خدا سے دور ہیں, جو خدا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتے, وہ یہ منا رہے ہیں. تیسرا کرسمس یہ مذہبی ہے, مذہبی کرسمس میں بھی انہوں نے مسیح کو نکال دیا, اور آہستہ آہستہ ٹریڈیشنل میں اتنا کیک, مجھے یاد ہے, چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, میری ایک ماں تھی گریس ٹائپ جس سے مجھے اڈاپٹ کیا ہوا تھا, میں اس کے ساتھ بھی رہا, میری اصلی ماں بھی موجود تھی لیکن میں اس کے ساتھ رہا زیادہ. تو وہ کہتی کرسمس کیک نہیں بنا تو کرسمس ہی نہیں ہوا. کرسمس کیک کا کرسمس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اگر بن جائے جو افورڈ کر سکتا ہے کوئی بات نہیں. ہم گاؤں میں پیدا تھے, میں پاکستان کے, ہم میٹھے چاول اور صبح اسی کو کرسمس سمجھتے کو, کیا میں سمجھایا یہ گیا تھا مذہبی طور پر کہ جس دن حلوہ نہیں بنا صبح وہ گریوں والا, تو وہ نہیں بنا, سیویاں نہیں بنی تو کرسمس نہیں ہوا. تو ان چیزوں کے ساتھ ببلیکل کرسمس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ مذہبی ہے. اس کو منانا یا کھانا اس میں میں خلاف نہیں ہوں, کھا لیں کوئی بات نہیں, اچھے کپڑے پہن, لیکن دیٹ از ناٹ دا ببلیکل وے, دیٹ از ناٹ دا اسپرچل وے, دیٹ از ناٹ واٹ گاڈ وانٹس. تیسری بات شیطانی, آپ نے کہا, یہ آپ نے کہاں سے لفظ ڈھونڈ لیا؟ جب آپ نے کبھی کسی سے سنا میرے شیطانی کے سنا, شراب پینا, ڈانس کرنا, بدکاریاں کرنا, اب کھلا کام وہاں بدکاری ہوگی, یہ ہوگی, یہ خداوند یسوع مسیح کو بدنام کرنے کے لیے دنیا کے لوگوں نے, لبرل لوگوں نے, سیکولر کرسچنس نے اور دوسرے لوگوں نے مل کر مسیح کو بدنام کرنے کے لیے جو بدی اور اس کے تابع رہتے ہیں. میں آپ کو اب آپ کو بتا, پاکستان میں بھی تینوں منائے جاتے ہیں اور پوری دنیا میں بھی تینوں, اور ہم نے یورپ سے اتنا انفلوئنس ہو گئے ہیں کہ ہم نے یہ کرسمس ٹری ان چیزوں کو اتنا وہ کر دیا ہے کہ آپ کی ساری بات میں جو کرائسٹ کی پریزنٹیشن ہے وہ بہت کم نظر آتی ہے. تھینک یو ویری آپ مچ. باتوں میں کرتا ہوں, تو دس از واٹ دا فرسٹ کویسچن جو آپ نے جواب دیا. میں نے کوشش کیا کہ شارٹ کٹ آپ کو کچھ بتا سکوں. ویری نائس پروفیسر صاحب. تو ناظرین, آپ نے سنا ہے خدا کے خادم نے بتایا کہ زیادہ تر پوری دنیا میں رسومات کو زیادہ فروغ دیا جا رہا ہے, تو اصل یسوع کو بھول گئے ہیں. اس کرسمس کے موقع پر آپ اپنے گھروں کو سجائیں, کرسمس ٹری سجائیں, آپ اچھے کھانے بنائیں, ساری چیزیں ہیں, لیکن یسوع جو خدا کا بیٹا اس دنیا میں آیا ہے, فرسٹ آف آل وہ آپ کے دل کے اندر ہونا چاہیے, اس کو راج کرنا چاہیے, کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. تو پروفیسر صاحب, اصل میں کرسمس بیسیکلی مسیح کی پیدائش کا دن ہے, اور مسیح کی پیدائش کا بیسیکلی مقصد کیا تھا؟ میں چاہتا ہوں کہ کیا آپ ناظرین کو کہیں گے کہ یسوع کیوں اس دنیا کے اندر آیا, وہ کیا مقصد لے کر آیا, خدا نے کیوں اسے بھیجا؟ تاکہ کرسمس تو سارے منا رہے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ یہ میسیج بھی ہمارے ناظرین تک پہنچ جائے. ناظرین, میں پاش صاحب کے ساتھ مل کر آپ کو 2 آیتیں پڑھ کے بتانا چاہتا ہوں. مجھے اس میں کچھ ایکسپلین کرنے کی اتنی ضرورت نہیں پڑے گی, اور اس کا مقصد جو مسیح یسوع کے آنے کا تھا, متی رسول کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 21 آیت میں لکھا ہے کہ اس کے بیٹا ہوگا, یعنی یسوع مسیح کی بات ہو رہی ہے. جو لوگ مسیح کو نہیں جانتے, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دیم, کہ وہ شاید نہیں جانتے, اس کے بیٹا ہوگا یعنی مقدسہ مریم کے, اور تو اس کا نام یسوع رکھنا, کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. تو پہلا مقصد لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دینا ہے. اگر آپ نے نجات دہندہ کو قبول نہیں کیا, چاہے آپ مذہبی کرسچن ہیں, پادری ہیں, چھوٹے ہیں, بڑے ہیں, بشپ ہیں, پوپ ہیں, کچھ بھی ہیں, یا میری طرح کے سادہ سے خدا کے خادم ہیں, تو آپ یاد رکھنا کہ اگر آپ کو نجات نہیں ملی تو کرسمس کا مقصد بالکل آپ کی زندگی میں پورا نہیں ہوا, اور آپ نے سب کچھ کھو دیا. دوسرا تجربہ اس کا, یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خدا نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو, کہ دیکھو ایک باری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی, اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. نمبر 1 نجات پانا. اور کلام میں لکھا ہے کہ لوکا کی انجیل میں وہ بتاتا ہے کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور ان کے گناہ گاروں کو ان کے گناہ سے نجات دینے کے لیے آیا. تو آپ نے پرپس پوچھا, تو پرپس تو کلیئر ہے. پہلی بات کہ خدا سے نجات پائیں, اپنے گناہ سے توبہ کریں, یسوع کو قبول کریں, اور جیسے آپ کی زندگی میں یسوع آ جائے گا تو پھر اس کے ساتھ ساتھ چلنا اور خدا کو اپنے ساتھ رہنے دینا ہے, کیونکہ اس لیے آیا کہ اب وہ ہمارے ساتھ رہے اور ہمارے ساتھ کام کرے, اور 1 دن کے لیے 2 دن کے لیے نہیں, بلکہ پورا سال ہر روز خداوند آپ کے ساتھ, اور اس نجات کے چشموں سے آپ بھر بھر کے پیتے جائیں, اور پھر نجات کا ایک بہت بڑا پیغام ہے
जो आज सारी दुनिया 2000 साल में अभी तक पूरा नहीं हुआ, और हर रोज़ नए मकाशफे खोल रहे हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू। थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर साहब। नाज़रीन, आपने सुना है बेसिकली यसु मसीह की पैदाइश का मकसद यही है कि वो इस दुनिया में आया ताकि गुनाहगारों को नजात दे। अगर आज भी आप गुनाह में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं तो मैं चाहता हूँ प्रोफेसर साहब के साथ मिलकर आपसे अपील और दरख्वास्त है कि अपने गुनाहों से तौबा करें तो असल में क्रिसमस आपका होगा। तो प्रोफेसर साहब, और भी किरदार हैं मसीह की पैदाइश पर हमें मिलते हैं। एक बड़ा किरदार यूसुफ और मुकद्दसा मरियम का। तो इस वक्त हमें कपल भी बेशुमार लाखों की तादाद में वॉच कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि मसीह की पैदाइश पर इनका एक ज़बरदस्त किरदार हमें नज़र आता है, इस कपल का, मुकद्दस यूसुफ और मुकद्दसा मरियम का। तो आप इनके किरदार को सामने रखकर इस क्रिसमस के मौका पर हमारे कपल को क्या मैसेज दें, क्योंकि बाज़ दफ़े शादी भी हो जाती है कि उनका आपस में उस तरह रबत नहीं होता, लड़ाई झगड़े होते हैं, क्रिसमस वाले दिन भी होते हैं। तो मैं चाहता हूं कि शॉर्टली आप उनको क्या पैगाम देंगे। जो हवाला मैंने पढ़ा है ये बेसिकली मुकद्दसा मरियम और यूसुफ के मतलब ही है, और अब दोबारा मैं उसको नहीं पढ़ना चाहता टाइम बचाने के लिए। आप ज़रूर मत्ती रसूल की इंजील उसका पहला बाब पूरा बाब पढ़ें, लेकिन आप ज़रूर 18 इससे ऑनवर्ड उसको पढ़ के एंड तक पढ़ें, तो आपको एक मियाँ बीवी का किरदार नज़र आएगा। इसके दो पहलू मेरी नज़र में हैं जो मैं बाइबल में से देखता हूँ। नंबर 1 इज़ ए स्पिरिचुअल, उसका जो एस्पेक्ट है, रूहानी इसका क्या है। रूहानी इसका एस्पेक्ट ये है कि जब एक मर्द और एक औरत मिलकर काम करते हैं, या कोई भी दो जोड़ा काम करता है, लेकिन बेस्ट जोड़ा उनमें से जो है वो मियाँ बीवियाँ खुदा ने बनाया, क्योंकि उनकी हर चीज़ इकट्ठी होती है, एक ही खानदान, एक ही जगह उन्होंने रहना है, सारी ज़िंदगी इकट्ठा रहना है बाइबल मुकद्दस की तालीम के मुताबिक। तो उन दोनों का किरदार जो रूहानी तौर पर क्या है, इन दोनों को यीशु मसीह को ज़मीन पर लाने में बहुत बड़ा किरदार है। मुकद्दसा मरियम का किरदार ये, उसने अपना बदन पाकीज़गी की हालत में खुदा के हाथ में दिया और उस पर ईमान लाई और उसके पैगाम को कबूल किया, और रूहुल कुद्स को मौका दिया कि जैसा कलाम लिखा कि रूहुल कुद्स तुझ पर नाज़िल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी। जो औरत चाहे वो कुंवारी हो या शादीशुदा हो, जब वो रूहुल कुद्स को मौका देगी अपनी ज़िंदगी में, तो वो उसकी ज़िंदगी से मसीह यीशु इस दुनिया में जलाल पाएगा, ज़ाहिर होगा, मैनिफेस्ट करेगा। ये रूहानी पहलू है उसका। मुकद्दसा मरियम ने ये बहुत बड़ा किरदार अदा किया। एंड यू कैन डू द सेम लाइक सेंट मैरी। आप मुकद्दसा मरियम की तरह से सब कुछ कर सकते हैं। आप अपने आप को मेरे कॉल के मुताबिक लिए आप ईमान लाएं, आप अपने आप को उसको डेडिकेट करें, आप उसकी खातर दुख सहने को तैयार हो। अगर मसीह की खातर आपको उसके पैदा होने से मुखालफत सहनी पड़ती है, पथराव भी हो सकता था उसको, उसने सारे चैलेंजेस को कबूल करके अपनी ज़िंदगी दी। तो हर औरत का ये फ़र्ज़ है, ये मुकद्दसा मरियम एक परफेक्ट रूहानी औरत की तरह, बहुत बड़ी एक ऐसी रूहानी बीवी की तरह, जो कलाम तरह रूहानी बीवी इसलिए कि वो गायब इंसानी तौर पर बीवी, लेकिन वो बेसिकली क्या है, वो रूहानी तौर पर खुदा की बंदी है। और ये रूहानी पहले इससे यूसुफ जो है उसका खुदा के साथ अल्लाह, खुदा उसके साथ बोलता था और खुदा उनके साथ कलाम करता था। अगर आपके साथ कभी खुदा बोला ही नहीं, आप चौधरी बन के बैठे, मैं बड़ा चौधरी हूँ, मैं बड़ा हस्बैंड हूँ, तो मैं बहुता को मानना था, मैं ये करता हूँ, ज़ीरो है। क्योंकि आपके अंदर यीशु का कोई गाइडेंस ही नहीं है, खुदा की बात ही नहीं है। आपको गलतफहमियाँ हो सकती हैं, तो उस वक्त भी आपको नेक लिखा रास्तबाज था वो। नंबर 1 आदमी को रास्तबाज होना चाहिए, औरत को पाक और वो भी, और आदमी को भी पाक और रास्तबाज होना चाहिए। तो ये रूहानी पहलू है। और जब यीशु को ज़मीन पर लाने के लिए अगर औरत को खुदा इस्तेमाल कर रहा है, तो आदमी को पूरा साथ देने की वजह से यीशु को ब्रॉटअप करने में, रूहानी तौर पर भी उन्होंने उसको उस लेवल तक लाने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। उसने उसको सिखाया, उसको आगे सिनेगॉग में भेजा पढ़ने के लिए, और शुरू से उसको सारी बातें बताईं और वो तैयार किया। ये रूहानी पहलू था, ताकि वो निजात दहिंदा दुनिया के लिए तैयार हो सके और अपनी एज पर कुर्बान होकर अपने मकसद को पूरा कर सके। जिस्मानी पहलू, दोनों मियाँ बीवी की यकजहती। तो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, लोगों को भी बता रहा हूँ, क्या बात होगी कि मियाँ बीवी की आपस में अंडरस्टैंडिंग होना, और कभी कभी अगर थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो भी जाए लैक ऑफ नॉलेज की वजह से, जैसे इनमें हो गई, तो रूहुल कुद्दस से पूछना चाहिए एक दूसरे के मुतल्लिक, और एक रूह होकर आगे बढ़ना चाहिए। और औरत को औरत का किरदार अदा करना चाहिए, और आदमी को आदमी का किरदार रहना। आपको मरियम को अकड़ते हुए कहीं यूसुफ से नहीं देखेंगे। उसने सादगी के साथ, जो उसके कल्चर ने, उसके माँ बाप ने और यूसुफ ने उसका इरादा किया कि खुदा ने मुझे कहा था मैं अपनी बीवी को घर ले आऊँ, तो ले आया।
اور کلام میں لکھا اس نے اس کو چھوا تک نہیں. کبھی کبھی خدا کی خاطر ایک اور بڑا بڑا سیکرٹ اور انڈر گراؤنڈ پہلو ہے یہ میں اچھی لینگویج میں صاف لینگویج میں بول رہا ہوں کہ میاں بیوی اس نے چھوا تک نہیں اس کو, اس لیے کہ اس کے پیٹ میں اس کو پتا خدا کا بیٹا ہے, خدا کا مولود مقدس ہے, اور اپنے آپ کو بعض کا اپنے ان جذبات کو بھی کنٹرول کرنا پڑتا ہے خدا کے جلال کے لیے. میاں بیوی کو یہ بھی کردار ادا کرے جب وہ روحانی ہے. جب وہ جسمانی ہے تو ان کو کلام کی تابع ہونا چاہیے, ایک دوسرے کے کردار کو سمجھنا چاہیے اور ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے اور یونائٹ ہو کر کام کرنا چاہیے. دین دے کین گلوریفائی دا نیم آف دا لارڈ, اینڈ پھر وہ یسوع کو جلال دے سکتے ہیں, خدا کو جلال دے سکتے ہیں, اور اس دنیا کے اندر ایک ایسا یسوع پریزنٹ کر سکتے ہیں ان کے زندگی کے وسیلہ سے کہ لاکھوں لوگ ان سے برکت پائیں. تھینک یو ویری مچ. تو ناظرین, بڑی خوبصورت باتیں آپ نے سنی ہیں یوسف اور مقدسہ مریم کے کردار کے تعلق سے. جتنے میاں بیوی ہمیں واچ کر رہے ہیں تو آپ اکڑ نہ شوہر کو دکھائیں نہ شوہر اپنی بیوی کو دکھائیں. تو ہم دیکھتے ہیں پروفیسر صاحب نے بتایا ہے کہ مقدس یوسف اور مقدسہ مریم نے دونوں کو کوئی اکڑ نہیں دکھائی, بلکہ وہ حلیمی کے ساتھ, خدا کے خوف کے ساتھ دونوں نے وقت گزارا, اور مولود مقدس خدا کا بیٹا یسوع مسیح مقدسہ مریم کے بطن سے پیدا ہوا. اور مزید کردار ہمیں ملتے ہیں. تو ناظرین, یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, لیں گے ایک شارٹ بریک, اور بھی پروفیسر صاحب سے اچھی اچھی باتیں ہم سنیں گے اور کرداروں کو بھی ہم ٹچ کریں گے. تو ناظرین, یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے بریک کا, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پرفضل باتیں. تو کرسمس کے موقع پر ہم بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے یوسف اور مقدسہ مریم کے کردار کے تعلق سے. بڑا خوبصورت میسج خدا کے خادم پروفیسر صاحب نے کپل کو دیا. اب اور بھی کردار ہیں تو وقت ہمارے پاس کم ہے. تو پروفیسر صاحب, میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک اور بڑا کردار ہمیں نظر آتا ہے ستارے کا, اور مسیح کی پیدائش میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ستارہ نمودار ہوا جس کی روشنی نے نہ صرف مجوسیوں کے دلوں کو نرمایا گرمایا, بلکہ کئی ہم دیکھتے وحشی چہروں کو بھی, ہیرودیس جیسوں کو بھی بے نقاب کیا. اور ستارہ بیسیکلی گواہی دے رہا تھا کہ اس دنیا کے اندر خدا کا بیٹا پیدا ہو چکا ہے. اب ایماندار اس دنیا کے اندر کام کر رہے ہیں, گواہی دے رہے ہیں. تو اس کرسمس کے موقع پر ان ایمانداروں کو خاص آپ کیا پیغام دیں گے؟ کہ بعض تو کرسمس کے موقع پر بھی سوئے رہتے ہیں, بعض ایماندار کیا کہہ رہے کہ رات ساری جاگتے رہے ہیں, صبح وقت نہیں ملا, چرچ نہیں جاتے, اس طرح کی بڑی ایکٹیویٹیز میں پڑ جاتے ہیں. تو ان کو کیا آپ میسیج دیں گے؟ میں یہی کہوں گا کہ آلریڈی آپ نے میسج تو دے دیا ستارے کے لیے کہ اس کے کیا کیا کردار تھے. تو میں صرف اس کے اس کردار پر ہی دوں گا کہ پہلی بات کہ خدا اپنے کاموں کو کرنے کے لیے نہ صرف انسانوں کو بلکہ جو بے جان چیزیں ہیں ان کو بھی استعمال کر سکتا ہے. نمبر 2, خدا کی اتھارٹی ہے کہ وہ اپنے کام کو جب کرتا ہے تو وہ اسٹرونمی کے جتنی بھی پوری کائنات میں چیزیں اس کے کنٹرول میں ہیں اور اس کا کنٹرول زر کرتی ہیں. تیسری بات کہ اب جو کنٹرول اس کو دیا گیا ہے, اس کو کام دیا گیا ہے, ستارے کو بھی کتنا اچھے طریقے سے, جیسے آپ نے بتایا کہ اس نے ان کی ڈائریکشن دی, ان کو وہاں تک پہنچایا, پھر ان کو مختلف طریقوں سے خدا نے پاکرو سے بھی گائیڈ کیا, لیکن ستارے نے بھی اس گھر تک پہنچانے میں بہترین کردار ادا کیا. ہمیں بھی لوگوں کو اس طرح سے روشنی کے طور پر ان کا مشر راہ بن کر ہمیں تمام دنیا کے گناہ گاروں کو اپنی لائف سے, اپنے کلام سے, اپنی گواہی سے, اپنی پریچنگ سے ان کو لے کر تو ملانا یسوع مسیح کو جا کے دکھانا کہ یہ ہے یسوع مسیح یہاں پر. کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ خدا نے کہا میں دنیا کا نور ہوں. پھر کلیسیا کو ایمانداروں کو کہا کہ تم دنیا کے نور ہو. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, ہمارے ناظرین تک پہنچائی کہ ہم نے روشنی پھیلانی ہے اور لانا مسیح کے پاس ہے. اور جب ستارے نے تو اپنا کام کر دیا, اور مجوسی جب وہاں پر آئے تو انہوں نے 3 چیزیں تحائف پیش کیے, سونا, مر, لبھان. تو آج اس کرسمس کے موقع پر جو ایماندار ہمیں واچ کر رہے, جن کے پاس سب کچھ ہے تحفے دینے کے لیے, میں چاہتا ہوں کہ خدا نے تو تحفہ بڑا دیا, اپنے بیٹے یسوع کو بھیج دیا. تو جو کرسمس کے موقع پر ہمیں ایماندار واچ کر رہے, جن کے پاس ساری چیزیں ہیں اور کرسمس کو بڑے احسن طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں, ان کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ اپنے غریب بھائیوں بہنوں کو کس طرح کے تحفے دیں؟
اس کے دو پہلو ہیں، ایک اسپرچل پہلو ہے، پھر میں وہی کہوں گا مین Yes. اسپرچل پہلو ہوتا ہے کہ آپ خدا کو اس وقت کیا دیں گے، اپنی لائف دیں گے، اپنا سب کچھ دیں گے آمین. اور خدا کے لیے آپ زندگی بسر کریں. یہ سب سے بڑا خدا کے سامنے تحفہ ہے جب Yes. آپ اپنے روح جان بدن اس کے تابع کر دیتے ہیں اور اس کے لیے دے دیتے ہیں اور پھر وہ اپنی مرضی سے جیسے چاہتا آپ کو استعمال کریں. یہ خدا کے لیے تحفہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اس کے نام سے کلام میں لکھا کہ میرے نام سے کو کسی جو چھوٹے ہیں ان میں سے کسی کو ٹھنڈے پانی کا پیالہ بھی پلائے گا تو Yes, وہ ہرگز اپنا اپنا حاضر اجر نہیں کھوئے گا. دوسری بات ہے اس کے نام سے بے شمار دنیا میں کر رہے ہیں لیکن مسیح کا نام اس میں بالکل نہیں ہے. Yes. بڑے بڑے مشنری اور بڑی بڑی مشنیں بھی کروڑوں روپے خرچ کرتی ہیں لیکن اس میں مسیح کا نام نہیں ہوتا، نام مسیح کی خاطر ہوتا ہے. آمین. تو یاد رکھیں کہ وہ ویلفیئر دنیا کے لوگ بھی کر رہے ہیں. Yes. تو یہ جو ویلفیئر کی آپ باتیں کر رہے ہیں اس کے پیچھے بھی اگر روح القدس اور یسوع مسیح اس کی گائیڈنس ہے تو ہمیں قربانی کر کے ہمیں نہ صرف خود غرض بننا ہے بلکہ جو نعمتیں خدا نے ہم کو دی ہیں ہم بھی روحانی بھی اور جسمانی بھی، جس میں آپ کے پیسہ کھانا پینا کپڑے سب کچھ. میں نے اپنی ماں سے ایک سبق سیکھا تھا، وہ کہا کرتی تھی ایک تھا بھوٹان میں، وہ جب چھوٹی تھی، آج سے 60-70 سال پرانی باتیں ہیں، تو وہ بتایا کرتی تھی کہ وہ انہوں نے چاول نہیں کھائے تھے کرسمس میں کیونکہ بھوٹان میں لوگ کال پڑا ہوا تھا تو وہاں پر مشنریوں نے کہا تھا کہ ہم اس دفعہ کرسمس چاول نہیں کھائیں گے، ہم سادہ کھانا کھائیں گے کیونکہ چاول اسپیشل تھا وہاں. تو ہم وہ چاول سارے جمع کر کے تو مختلف جگہوں سے ہم بھوٹان میں بھیجیں کہ ان سے جو بھوکے ہیں وہ کھانا کھائیں. تو ہم اپنے سٹینڈرڈ کو تو اپنی دل کو خوش کرنے کے لیے اور کھانے پر بہت خرچ کرتے ہیں. ایک تو ہم خدا کے ہدیے کو کھا جاتے ہیں، اسی میں سے دہی یکیاں لوگ بند کر دیتے ہیں. پیسہ خدا کا لے کے اپنی ذات پہ خرچ کر لیتے ہیں. پہلے تو وہ نہیں کرنا چاہیے، وہ خدا کا ہے. دوسرا جو خدا کے نام پہ دینے والا ہے ہمیں وہ بھی یاد رکھنا چاہیے کیونکہ بائبل ہم کو یہ بتاتی ہے کہ ہم کو بیسٹ آدمی بننا ہے اور ہم نے دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ خود بھوکا بھی رہنا، اپنے دوسروں کی مدد کرنی، جیسے پالوس کرتا تھا. وہ کہتا ہم نے اپنے ہاتھوں سے محنت کر کے لوگوں کی ضرورت کو پورا کیا. آمین. تو ناظرین آپ نے سنا ہے، پروفیسر صاحب نے بتایا ہے کہ اگر آپ کے پاس کچھ دینے کے لیے ہے تو ضرور آپ مسیح کے نام میں لوگوں کو دیں. تو بعض ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی این جی او وغیرہ نکلی ہے تو وہ اپنے نام کو روشن کرتے ہیں، ویڈیو بنا، پکچر بنا، پتہ نہیں کیا کچھ کر، لیکن مسیح کا وہ کہہ رہے کہ نام و نشان نہیں ہے. تو اگر جو کچھ آپ دیتے ہیں اگر مسیح کے نام سے دیتے ہیں تو یاد رکھیں یقیناً آپ برکت پائیں گے، تو کرسمس کو ٹھیک طریقے سے آپ سیلیبریٹ کریں گے. تو پروفیسر صاحب لاسٹ پر ایک اور بات بڑی اہم ایک اور کردار ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب مسیح کی پیدائش ہوئی اور چرواہے رات کو بیٹھ کر میدان میں آگ سیک رہے تھے، اور وہ چرواہوں کو اس دور میں آپ سمجھتے ہیں کہ بڑا نیچ سمجھا جاتا تھا. اور آج بھی پوری دنیا کے اندر کچھ ایسے ممالک، ایریے، گاؤں ہیں جہاں پر لوگوں نے مسیح کو قبول تو کر لیا ہے، بعض لوگوں نے قبول نہیں بھی کیا، لیکن وہ دکھی، پریشان اور غربت کے ڈھسے ہوئے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ اس کرسمس کے موقع پر آپ ان کو کیا میسیج دیں گے؟ چرواہوں کو تو فرشتے نے ایک بڑی بشارت خوشی کی دی ہے، تو اس خوبصورت شو کے ذریعے آپ ان کو کیا اس کرسمس کے موقع پر ایک خوشی کی بشارت دینا چاہتے ہیں؟ جیسا آپ نے مجھے چرواہوں کے لیے کہا تو چرواہوں کی بھی زندگی کے دو پہلو ہیں. ایک تو چرواہوں کے تعلق سے دو قسم کے تھاٹس چل رہے ہیں. ایک ہم ان کو غریب اور بڑے ویسے مانگے ہوئے لوگ پیش کر رہے ہیں. دوسرا ہسٹری سے جب ریسرچ کی گئی ہے تو پتہ لگا کہ وہ کاہن لوگ تھے اور وہ جو برے پال رہے تھے وہ اسپیشل برے تھے، اور وہ جو تھے ان کے جو کاہنوں کے کپڑے پرانے ہو جاتے تھے تو وہ اس کی پٹی باندھ دیتے تھے جو اسپیشل برے ہوتے تھے اس کو ذبح کرنے کے لیے. اس لیے وہ کپڑا لپیٹنے کا ذکر کیونکہ اس کپڑے میں لپیٹا جاتا تھا. تو اب یہ دو کانسیپٹ چل رہے ہیں. یہ علمی بات ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کا میسج کیا تھا. میسج چرواہوں کو یہ تھا کہ اصل بات کھانے پینے کو تو غریب امیر جو محنت کرے گا تو کھا سکتا ہے، اور جو بالکل بیچارے مجبور ہیں، جن کو جاب نہیں ملتی، مشکلیں ہوتی ہیں پر اس کے لیے کلیسیا کا اور خدا کے مقدسوں کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے آپ کو کم کر کے قربانی کر کے دوسروں کی ضروریات کو پورا کریں تاکہ سب کی برابری ہو جائے. یہ میں آیت پلوس کی بول رہا ہوں کہ پلوس کو کہتا تاکہ سب کی برابری ہو جائے. برابری شاید ایکول ہر لحاظ سے نہیں ہوگی، لیکن کم از کم جب ہم جو بھوکے بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی ہم کھانا دیں، کچھ کریں تو ان کے لیے بھی ہم چرچ بھی کریں. چرچ کی ذمہ دار وہ جو بالکل بہت کم چرچ کر رہے ہیں. 1/3 جو دیہی یقینوں کا سب کچھ ہے وہ بیوہ یتیموں اور غریبوں کے لیے رکھا جاتا ہے، لیکن کسی چرچ میں نے ابھی تک بہت کم دیکھا. میں جانتا ہوں اور میں اس پہ بہت ورک آؤٹ کر رہا ہوں کہ ہاؤ وی کین ڈو دیٹ. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے، یہ تو جسم کی بات ہوئی. اب جسم ہم سب کچھ دے دیں، ان کو کھانے کو بھی دے دو، ان کے بچے بھی پڑھا دو، فلانا دیریے بنا دو. میرے تجربے ہیں، میں اس کا ذکر نہیں کرتا کہ دیریے بن گئے،
पढ़ के मिशन दे पैसे दे दायरे बने उन्हें मैं उनको जानता हूँ। अब आपने क्या किया, आपने जो असली काम वो तो किया नहीं, असली काम फरिश्ते ने किया। उसने कहा मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ, ये नहीं कि तुम्हें रोटी बड़ी मिला करेगी, तुम्हारे बर्रे बढ़ जाएंगे, तुम्हें खाने अब अच्छे मिल जाएंगे, घर अच्छे मिल जाएंगे, फलाना अच्छा मिल जाएगा। ये प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल, इस पे आज नहीं मैं बात करना चाहता हूँ। लेकिन बाइबल का मैसेज क्या है, फरिश्ते का मैसेज है जो खुदा की तरफ से था कि तुम्हारे लिए एक मनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। अब इसमें 3 बातें हैं। यस्सु का पूरा नाम है खुदावंद यस्सु मसीह। पहली बात, उसको यस मनज्जी के तौर पर जानना, यस्सु के तौर पर जानना, निजात पाना। निजात पाने के बाद उसको हमने नंबर 2 अपना खुदावंद मानने के लिए हमें पहले मसा चाहिए। जिस तरह वो मसीह है मसा शुदा, उसके अनाइंटिंग लेनी है, यानी होली स्पिरिट लेना है। जब होली स्पिरिट आ जाएगा तो तीसरी बात नहीं लोग करते, लोग तौबा भी कर लेते हैं, निजात भी पा लेते हैं, होली स्पिरिट भी ले लेते हैं, लेकिन पाक रूह ये ज़रूरी है अगर आपने इस बशारत में शामिल होना है। आपने इस बशारत के कलाम से फ़ायदा उठाना है। तो उसके बाद उसको क्या पैगाम मिला कि मसीह खुदावंद, यानी मसीह खुदावंद, खुदावंद का मतलब मालिक, अपने आप को मुकम्मल तौर पर उसके ताबे कर देना कि वही मालिक है, खालिक, और जो वो कहेगा वही करना है। इसको अटमोस्ट सबमिशन भी कहते हैं, मुकम्मल कामल अपने आप को खुदा की सुपुर्दगी कर देना, ये है इसका मतलब। और आगे सुलह का पैगाम तो फरिश्तों ने फिर सारों ने दिया, तो उसका मतलब है खुदा से भी सुलह करना और आदमियों के दरमियान भी सुलह करना। और ये आपको पता है, ये आम मैसेज आम लोग देते हैं, सब लोग कहते हैं सुलह करनी चाहिए इस मुश्किल वक्त में आकर। वेरी नाइस। ये प्रोफेसर साहब बड़े 3 अल्फाज आपने कहा है कि उनका नाम खुदावंद यस्सु मसीह, यानी खुदावंद का मतलब मालिक, आका, तस्लीम करना मसीह को, और यस्सु का मतलब निजात दहिंदा, और मसा कि हमें मसा होना चाहिए उसके रूहुल कुद्स से, तो तभी बेसिकली ये मुकाशफे को हम जान सकते हैं। तो लास्ट पर एक और बात मैं पूछना चाहता हूँ कि ये क्रिसमस का क्या ख्याल है कि मौका है कि बचपन में भी आप क्रिसमस को मनाते आ रहे हैं आप, और इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में आपने मुनादी की और दुनिया के कई ममालिक में गए, क्रिसमस को देखा, लोग सेलिब्रेट करते हैं। बचपन में जिस तरह आप क्रिसमस को देखते थे और अब इन दोनों चीज़ों को आप किस तरह देखते हैं क्रिसमस के? आई बिलीव कि हर एक चीज़ में आप एक तो इल्मी लिहाज से, इंसानी लिहाज से जब तरक्की करते हैं तो आपका इल्म बढ़ता है, आपका तजर्बा बढ़ता है, आपकी समझ बढ़ती है। तो ये सारी मेरी बड़ी ज़हर है कि जो गांव वाला क्रिसमस था वो बिल्कुल फर्क था। 12 बजे घंटी बजती थी, हमें ये पता ही नहीं था कि ये तो ज़रूरी नहीं है कि 12 बजे उठो यसु पैदा हो गई, ये हो गया। हम वो गुड़िया को देखते थे, गुड़िया पहले उसको चीज़ दे करते थे, उसमें नाम फेंकते थे चरनी में, क्योंकि हम सिखाया से गया रसूमात थी। लेकिन जैसे जैसे मैंने तौबा की, निजात पाई, ऐसा ऐसा मैंने देखा कि ये तो क्रिसमस के साथ चीज़ों का तल्लुक ही नहीं है। तो आई माई सेल्फ आई हैव ए डिफरेंट रेवलेशन कि मैं क्रिसमस को स्पिरिचुअली, बिब्लिकली, रोया देखना, फरिश्ते देखना, खुदा का कलाम करना, पाक के तस्मे होना, पाक के तजर्बे होना, और खुदा के साथ लोगों की मुलाकात होना, और फिर नबूतें होना, और फिर मोजज़े होना। और मैं इसको क्रिसमस कहता हूँ। मेरे लिए ये मैं मेरे घर में लगा दें तो ठीक है, ना भी लगाए, मुझे इनसे कोई अट्रैक्शन नहीं है। बाकी ये दुनियादारी के लिए ठीक है, जो लोग करते हैं करते रहें, लेकिन मैं जो पेश करता हूँ वो ये है। मेरे क्रिसमस में बचपन के बारे में और अब में आसमान ज़मीन का फ़र्क है। अब मुझे रूहानी मुकाया, मुझे रियल क्रिसमस, मैं यस्सु जो इसका जो सेंटर है ना, मैं उसका दीदार चाहता हूँ, मैं उसको देखना चाहता हूँ। मेरे पास उसके 100 से ज़्यादा मैसेज है जो बाइबल में से हैं, जिन दोनों चैप्टरों में से मैं मसीह की आमद पर, और उसमें असली क्रिसमस के तजर्बे हैं, नबूवत हुई है, मरियम ने गीत गाए, हम तो स्ताइश की है, ये है क्रिसमस। और यही मैं आप कोशिश करता हूँ मनाने की। और मुझे बाकी चीज़ों में कोई अट्रैक्शन होती है, अगर को खाना पका लो तो खा लेते हैं, कोई रोज़ ही खाते हैं, कौन सा को नया खाना होता है। वो सिर्फ एक वो बच्चों के लिए वो चीज़ सीख है कि बच्चों को याद करवाने के लिए ड्रामे कर दो, जब वो कोई बुरी बात नहीं है, मैं उसको कंडेम नहीं कर रहा, लेकिन उसको सिर्फ वो बच्चे हैं। हम मैच्योर क्रिश्चियंस के लिए ये चीज़ें नहीं हैं। हमारे मैच्योर क्रिश्चियंस के लिए, लोग मैच्योर क्रिश्चियन भी अब लोगों को इसी से सिखाते हैं ये क्राइस्ट है। उसमें मैसेज कितना जाता है, कितने लोग निजात पाते हैं, कितना पाक रू पाते हैं। मेरी हर मीटिंग में मोज़े होते हैं। सादा सा तरीका है कि बाप बेटा रूल को उसके शख्सी तजर्बा करना, रोया देखना, मुकाशफे देखना, और फरिश्तों की इन्वॉल्वमेंट भी होती है, आप देख सकते हैं, और रूहानी तजर्बे करें। ये है बेस्ट क्रिसमस, बिब्लिकल क्रिसमस। बाकी सारा साथ कूड़ा कटकड़िया साफ लगाया हुआ है, बाकी जो मर्जी कर लें, लेकिन असल बात ये है, मैं आप सबसे यही दरख्वास्त करता हूँ कि जो मैंने बताया है ना, वो करके देख लो। आपको यस्सु भी नजर आएगा, आपको फरिश्ते भी नजर आएंगे, रोया भी मिलेगी, मुकाशफे भी होंगे, कलाम भी होगा, नबूवत भी होगी, और बहुत बड़े खादम, और जो जॉय आपको मिलेगा वो किसी और तरीके से क्रिसमस का जॉय नहीं मिलेगा। ये है रियल क्रिसमस का जॉय। गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू सो मच मेरी तरफ से और तमाम खुदा के मुकद्दसों की तरफ से।
آپ جتنے بھی سننے والے ناظرین ہیں ان کو عید ولادت المسیح مبارک ہو، کہ یسوع کی پیدائش کا جو پہلی آمد تھی مبارک ہو، دوسری کے تیار ہو جائے. گاڈ بلیس یو. آمین. تھینک یو ویری مچ پروفیسر صاحب. تو ناظرین بڑی آج خوبصورت باتیں آپ نے خدا کے کلام میں سے سنی ہے کرسمس کے تعلق سے. میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ خوب انجوائے کر رہے ہیں. میری طرف سے بھی اور ایک دفعہ پھر پروفیسر صاحب کی طرف سے وش یو ہیپی کرسمس. اپنا خیال رکھیے گا. ناظرین انجوائے کیجئے گا. اب وقت ہوا چاہتا ہے ہمیں اجازت دیجئے. پھر ملیں گے نئے گیسٹ کے ساتھ، نئے پروگرام کے ساتھ، کلام کی نئی اور خوبصورت باتوں کے ساتھ. تو پروفیسر صاحب میری دعا ہے خدا آپ کو اور زیادہ پوری دنیا کے اندر اپنے جلال کے لیے استعمال کریں. تو ناظرین یہاں پر وقت ختم ہوا چاہتا ہے. لیں گے آپ سے اجازت. گاڈ بلیس یو آل. پاکستان زندہ باد.